बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 6 अप्रैल 2021 वार ब्रोस मंगल सऊदी अरब की शाम की खबरें लेकर मैं हूँ वसीम। अगर आप भी गैर मुल्की हैं, सऊदी अरब के बदलते हालात और नए नए कानून से परेशान हैं तो इन्फो टीवी चैनल आपके लिए लाता है ऑथेंटिक खबरें। सब्सक्राइब कीजिए, घंटी के निशान को दबाइए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट पहुंच सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी। बात होगी रमज़ान में उम्रा इजाज़तनामे की, बात होगी ओमान के दाखिले की, बात होगी इकामा और वीज़ा की, सीरीन एयरलाइन की। इसके अलावा और भी बहुत सी अहम खबरें हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रमज़ान में उम्रा इजाज़तनामे तवक्कलना और एतमन्ना से जारी होंगे। रमज़ानुल मुबारक में उम्रा इजाज़तनामा एतमन्ना और तवक्कलना से जारी किया जाएगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक नायब वज़ीर हज और उम्रा डॉक्टर अब्दुल फत्ताह ने कहा है कि रमज़ानुल मुबारक में उम्रा इजाज़तनामों के लिए तवक्कलना एप्लीकेशन को तैयार किया जा रहा है। बहुत जल्द तवक्कलना का जदीद वर्जन सार्फिन के लिए काबिल इस्तेमाल होगा, जिसके ज़रिए रमज़ानुल मुबारक में उम्रा इजाज़तनामे जारी करवाए जा सकेंगे। उन्होंने कहा, कोरोना वैक्सीन लगवाने वालों को रमज़ान में सिर्फ एक मरतबा उम्रा अदा करने की इजाज़त होगी। माह मुबारक में अलबत्ता वो मुतअद्दिद मरतबा यानी कि कई दफ़ा नमाज़ों की अदायगी के लिए हरम जा सकते हैं, लेकिन तवक्कलना एप्लीकेशन के ज़रिए एक ही मरतबा मुतअद्दिद दिनों में नमाज की बुकिंग कर सकते हैं। उन्होंने कहा, तवक्कलना में हफ्तावार उम्रा इजाज़तनामों के इजरा के अलावा रोज़ाना की बुनियाद पर भी इजाज़तनामों का इजरा होगा। उन्होंने वादे किया कि 65 साल से ज़्यादा उम्र के अफराद जो वैक्सीन लगवा चुके हैं वो भी उम्रा इजाज़तनामा हासिल कर सकते हैं। रमज़ानुल मुबारक में उम्रा ज़ायरीन की बेहतरीन खिदमत के लिए अमले की तादाद में इजाफा होगा। नीज़ हरम में सैनिटाइजिंग के अमल को हुंडी के कारोबार में मुलव्वस 23 गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिए गए। सिक्योरिटी इदारों ने 2021 के पहले तीसरे माह के दौरान मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस 32 से ज़्यादा अफराद को गिरफ्तार किया है, जो गैर कानूनी तरीके से रकम बैरून मुल्क भेज रहे थे। हुंडी का कारोबार करने वालों में 9 शहरी और मुख्तलिफ ममालिक के 23 गैर मुल्की पकड़े गए हैं। अखबार 24 के मुताबिक पब्लिक प्रोसिक्यूशन, अमन आमा और मुतअद्दिद सरकारी इदारों के अहलकार मनी लॉन्ड्रिंग के जुराइम के इंसदाद की कार्रवाई कर रहे हैं। रिपोर्ट में बताया गया है कि मुतअद्दिद गिरोह मनसूबाबंदी के तरीके से हुंडी के कारोबार में मुलव्वस हैं। एक साल में 1,29,000 गैर मुल्की सऊदी अरब लेबर मार्केट से निकल गए। सऊदी जनरल ऑर्गेनाइजेशन फॉर सोशल इंश्योरेंस ने कहा है कि 2020 के दौरान 1,29,000 गैर मुल्की कारकुनान ने सऊदी लेबर मार्केट को खैरबाद कहा है। 2019 के आखिर के हवाले से गैर मुल्कियों की तादाद में 2% कमी हुई है। औकात वेबसाइट के मुताबिक 2020 के दौरान लेबर मार्केट से 1,29,000 कारकुनान के निकलने से गैर मुल्की कारकुनान की तादाद 6.35 मिलियन रह गई। सरकारी रिपोर्टों में बताया गया कि 2020 के दौरान लेबर मार्केटों में तकरीबन 74,000 सऊदी मुलाजमीन का इजाफा हुआ है। सोशल इंश्योरेंस के इदारे में रजिस्टर्ड सऊदी कारकुनान की शरह 4% बढ़ गई। सऊदी शहरियों की तादाद 2.03 मिलियन तक पहुँच गई है। एक बड़ी अपडेट शामिल करेंगे। शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को जुमेरात से ओमान में दाखिले की इजाज़त। सल्तनत ओमान के आला इदारे ने मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों से कहा है कि इंतहाई ज़रूरत के बगैर सफ़र से परहेज़ करें। ओमानी खबरसां इदारे ओना के मुताबिक सल्तनत ओमान ने तय किया है कि मुकामी शहरी और मुकीम गैर मुल्की जुमेरात 8 अप्रैल को दोपहर 12 बजे से ओमान में दाखिल हो सकते हैं। ओमानी हुकूमत ने पूरे मुल्क में तमाम तजारती सरगर्मियों पर पाबंदी में तोसी का फैसला करते हुए लोगों को और गाड़ियों को रात 8 बजे से सुबह 5 बजे तक एक सूबे से दूसरे सूबे में आमदोरफ्त की इजाज़त भी देती है। ये इजाज़त 1 रमज़ान तक के लिए दी गई है। ओमान की आला कमेटी ने कहा कि रमज़ान के दौरान रात 9 बजे से सुबह 4 बजे तक तमाम इदारे बंद रहेंगे। अफराद और गाड़ियों की नकलो हरकत पर पाबंदी रहेगी। मसाजिद में तरावी की इजाज़त नहीं होगी। ओमान हुकूमत ने रमज़ान में तमाम तकरीबात पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी है। मसाजिद, खैमों, अवामी बैठकों, इज्तिमाई इफ्तार, दस्तरखान पर भी पाबंदी रहेगी। इसके अलावा समाजी, सकाफती और खेलों की तमाम सरगर्मियाँ बंद रहेंगी। सीरीन एयरलाइन का एमरेट्स के लिए फ़्लाइट ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान। पाकिस्तान की प्राइवेट फ़ज़ाई कंपनी सीरीन एयरलाइन ने यूएई के लिए फ़्लाइट ऑपरेशन शुरू कर दिया है। फ़ज़ाई कंपनी शारजा से परवाज़ें चला रही है। इसके अलावा सऊदी अरब के लिए फ़्लाइट्स के लिए उन्होंने अपनी फ़्लाइट बिल्कुल तैयार रखी थी, क्योंकि निजी फ़ज़ाई कंपनी को मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब के लिए फ़ज़ाई ऑपरेशन शुरू करने की जो इजाज़त थी वो गुज़श्ता साल दे दी गई थी, लेकिन इंतज़ामिया की जानिब से चीन और बरतानिया के लिए भी फ़ज़ाई ऑपरेशन शुरू करने की दरख्वास्त दी गई है।
لیکن جو ہے آپ سب جانتے ہیں کہ سعودی عرب کے لیے فضائی آپریشن کی اجازت ملنے کے باوجود ابھی پروازوں کا تاحال اعلان نہیں کیا گیا، کیونکہ فلائٹس پر پابندی کی وجہ سے۔ سیرین ایئر لائن نے 2017 سے پاکستان میں ڈومیسٹک فلائٹس کا آغاز کیا تھا۔ اب جو ہے یو اے ای اور سعودی عرب کے لیے سیرین ایئر لائن اپنی فلائٹس چلائے گی۔ یو اے ای کے لیے اپنی فلائٹس کا آغاز کر چکی ہے، لیکن جیسے ہی سعودی عرب کی فلائٹس بحال ہوں گی، سیرین ایئر لائن جو ہے پاکستان سے سعودی عرب کے لیے فلائٹس بھی چلائے گی۔ اقامہ اور ویزا ختم ہو گیا، واپسی کیسے ہوگی؟ سعودی عرب میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے نافذ لاک ڈاؤن کے خاتمے کے بعد حالات معمول پر آ رہے تھے۔ کورونا کے نئے کیسز بھی کم ہو رہے تھے۔ اسی سلسلے میں پروازوں کی بحالی بھی جاری تھی، لیکن کورونا کی نئی لہر آنے کے بعد انڈیا، پاکستان سمیت 20 ملکوں پر انٹرنیشنل فلائٹ پر پابندی لگا دی، جس کے لیے ابھی تک سرکاری سطح پر کوئی بھی اعلان نہیں کیا گیا کہ پابندی کب ختم ہوگی۔ موجودہ صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے سامعین نے اپنی مشکلات اور مسائل سے متعلق مزید سوالات بھیجے ہیں۔ احمد خان پوچھتے ہیں، میں کافی عرصے سے سعودی عرب میں رہ رہا تھا۔ چھٹی پر میں پاکستان گیا، مگر کورونا کی وجہ سے وقت پر نہیں آ سکا۔ اس دوران جو ہے میرا اقامہ اور خروج ودا بھی ختم ہو گیا۔ سعودی حکام کی جانب سے جو ہے خصوصی رعایت جو ہے ملی تھی، لیکن جو ہے ان کو پھر بھی جو ہے ایک بھی فلائٹ نہیں ملی اور کئی پرابلمز کی وجہ سے وہ لوگ نہیں آ سکے۔ ان کا کہنا تھا کہ سعودی عرب میں میرے نام پر گاڑی اور گھر ہے، سامان کے علاوہ لوگوں کے پیسے بھی کچھ لینا دینا ہے، تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ کورونا کی وجہ سے سفری پابندیوں کی وجہ سے لوگوں کے خروج ودا اور جو ہے اقامہ وغیرہ کی مدت میں ختم ہوئی تھی، لیکن سعودی حکومت جو ہے وہ لوگوں کی بالکل جو ہے ان کا خیال رکھتی ہے، تو اسی لیے جو ہے ان کے افسر پر کفیل کو یہ سہولت دی گئی ہے کہ ان کے اقامہ اور خروج ودا کی مدت میں توسیع کر سکتے ہیں۔ تو جب وزارت کی جانب سے ابشر اور مقیم سسٹم پر خصوصی آپشن جاری کیا گیا ہے، جسے استعمال کرتے ہوئے غیر ملکی کارکن جو سعودی عرب سے باہر ہیں ان کی توسیع کی جا سکتی ہے۔ اقامہ کی تجدید مطلوبہ فیس ادا کرنے کے بعد کی جا سکتی ہے، جبکہ خروج ودا کی مدت میں ایکسٹینشن ماہانہ بنیاد پر کی جاتی ہے۔ جہاں تک آپ کا کہنا ہے کہ آپ کے کفیل نے کوشش کی لیکن آپ کا اقامہ تجدید نہیں ہوا، تو اس سلسلے میں آپ جو ہے چاہیے کہ جوازات سے رجوع کر کے معلوم کریں کہ پرابلم کیا ہے۔ اگر جوازات کے دفتر جانا دشوار ہے تو اپنے ابشر اکاؤنٹ سے خدمات، رسائل اور طلبات کے آپشن پر لاگ ان کرنے کے بعد آپ کے اقامے کی تجدید میں جو بھی مسئلہ ہو وہاں درج کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اقامے کی مقررہ فیس ادا کرنے کے بعد اگر جوازات کی جانب سے جو بھی آبزرویشن دی گئی ہے اس کی فوٹو لے کر رسائل اور طلبات کے آپشن میں بھیج دیں۔ رسائل و طلبات کے آپشن میں سے 1 سے 3 ورکنگ دن کے اندر معاملہ حل کر دیا جاتا ہے۔ اگر آپ کے اقامے کی تجدید کے لیے کوئی قانونی بندش ہوگی تو وہ کفیل کو مطلع کر دیا جائے گا۔ اگر سسٹم کی خرابی کی وجہ سے اقامہ تجدید نہیں ہو رہا تو اسے دور کر کے اقامہ تجدید کر دیا جائے گا۔ ایک سامعین کا سوال ہے کہ وہ گزشتہ 15 سال سے سعودی عرب میں رہ رہے ہیں، تمام عرصہ ایک ہی کفیل کے پاس رہا، اب واپس جانے کے لیے خروج نہائل لگایا ہے۔ تو میرے ساتھ کفیل بہت اچھا تھا، لیکن ابھی پتہ نہیں کیا ہوا، وہ کہتا ہے کہ جلدی چلے جاؤ ورنہ حروب لگا دوں گا۔ آپ کی معلومات درست ہیں۔ خروج نہائی یعنی فائنل ایگزٹ لینے کے بعد 60 دن کا وقت ہوتا ہے، اس دوران سفر کرنا ضروری ہوتا ہے اور یہ کفیل کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ 60 دن کے اندر اپنے کارکن کو فائنل ایگزٹ پر بھیجے۔ تو یہ کافی لمبا عرصہ آپ نے کفیل کے پاس گزارا ہے، تو آپ اس سے ریکویسٹ کر کے بات کریں کہ آپ کے پاس 60 دن ہیں، تو آپ جو ہے وہ آپ جہاں سے چلے جائیں گے تو اپنا جو سفر کا بندوبست کر رہے ہیں، کیونکہ اگر آپ ایگزٹ نہیں جاتے تو کفیل کو 1000 ریال بھی ادا کرنا پڑے گا، اور اس کے بعد اقامہ تجدید اگر اقامہ ویلڈ ہو تو وہ بھی کرنی پڑے گی۔ اس لیے آپ اپنے فلائٹ کا کنفرم ٹکٹ دکھا کر اس کو قائل کر کے جو ہے پھر اس کے بعد آپ اسٹے کر سکتے ہیں۔ کورونا SOPs کی خلاف ورزیوں پر 80 تجارتی ادارے سیل کر دیے گئے۔ سعودی عرب میں الشرقیہ میونسپلٹی نے الخفجی کمشنری میں 1180 تفتیشی کارروائیاں کی ہیں۔ کورونا SOPs کی خلاف ورزی 82 تجارتی ادارے سیل کر دیے گئے۔ سعودی خبررساں ادارے SPA کے مطابق الشرقیہ میونسپلٹی کے ماتحت الخفجی بلدیاتی کونسل کے انسپکٹر نے 1148 کلو گرام ناکارہ غذائی اشیاء ضبط کر کے طلب کرا دیں۔ 180 خلاف ورزیاں بھی ریکارڈ کی گئی ہیں۔ لے کے چلیں گے مزید خبروں کی طرف، آپ کو بتائیں گے وزارت انصاف میں 258 ججوں کا تقرر اور ترقی شاہی فرمان جاری۔ خادم حرمین شرفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے وزارت انصاف میں 258 ججوں کے تقرر اور ترقی کے شاہی فرمان جاری کر دیے۔ بدھ سے ہفتے تک 6 علاقوں میں بارش کا امکان۔ سعودی موسمیات کے قومی مرکز نے کہا ہے کہ بدھ سے ہفتے تک سعودی عرب کے 6 علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ عادل ویب سائٹ کے مطابق قومی مرکز کا کہنا ہے کہ حدود شمالیہ، حائل اور الجوف میں بدھ کو گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ موسمیات کے قومی مرکز نے بیان میں کہا کہ جمعرات سے ہفتے تک مشرقی ریجن، قصیم اور ریاض کے بعض علاقے بارش سے متاثر ہو سکتے ہیں۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کیجیے گا. آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.